मेरे घर की पहली खुशी है और मैं सेलिब्रेट ना करूं? या अल्लाह, मैं क्या करूं? मम्मा ने तो आते ही गोद भराई की कहानी स्टार्ट कर दी। भाई से पहले कि आलिया कोई हरकत करे, आप ना मेरी अमानत मुझे दे दें, ज़ारा की रुखसती कर दें। आलिया को दे देना और उससे कहना कि लारा की शादी के बाद बाकी भी मिल जाएगा। अदील भाई, ये सब क्या है? ये लारा की सुकून की कीमत है। ये आलिया और उस वजह से वो तुमसे नाराज है? नहीं खालू जान, याद करके बताओ, क्या आलिया ने तुम्हें कभी कोई काम कहा था जिसे करने से तुमने मना किया हो? मुझसे झूठ मत बोलना, जो बात है मुझे साफ साफ बता दो। ऐसा तो कोई काम नहीं कहा उन्होंने मुझे जिससे वो मुझसे खफा हो या नाराज। देखो ज़ारा बेटा, बस जैसे ही गोद भराई की डेट डिसाइड हो जाती है, इनविटेशंस प्रिंट होंगे और नहीं प्लान तो बिल्कुल डन है। मेरे घर की पहली खुशी है और मैं सेलिब्रेट ना करूं? जी, सबसे पहले मैं आपके पास पहुंचाऊंगी। बिल्कुल परेशानी ना हुआ। मुनीर भाई, ये 50 लाख का चेक है, ये आलिया को दे देना। उससे कहना कि उसे कोई तकलीफ ना दे। आलिया की शर्त मानने के लिए तैयार। आलिया की शर्त? हाँ, ये लारा की सुकून की कीमत है जो मैं उसे दे रहा हूं, और उसको इज्जत के साथ रुखसत करें। अदील भाई, ये सब क्या है? आलिया बेगम ने जी तोड़ कोशिश कर ली है, मगर ज़ारा को इस बात पर आमादा नहीं कर सकी कि ज़ारा अपने बाबा से अपना हिस्सा मांगे। कि ज़ारा ने साफ इनकार कर दिया है आलिया बेगम को, और आलिया बेगम के सारे प्लान पर पानी फिर गया है। यहाँ पर आलिया बेगम बहुत ज़्यादा गुस्से में है और अब उनको एक नई चाल सूझी है। उन्होंने अब के बाद ऐसा किया है कि फ़ोन उठाकर सीधा आदिल साहब के सामने अपनी डिमांड रख दी है और उनसे कह दिया है कि तुम्हारे पास करोड़ों की जायदाद है, लेकिन तुम मौत के दहाने पर खड़े हो और किसी भी वक्त मर सकते हो, लेकिन तुम्हारी हिरस और लालच है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। और तुम्हारी बेटी भी तुम्हारी ही तरह है, वो भी बहुत ढीठ है, वो भी नहीं मांग रही तुमसे कुछ भी, कोई भी अपना हिस्सा। लेकिन मैं चाहती हूँ कि जिस लड़की को मैंने अपनी औलाद की तरह पाला है उसका मुस्तकबिल सेफ हो। तुम जब तक आलिया उसको ज़ारा को अपना जायदाद में से हिस्सा नहीं दोगे, मैं तुम्हें छोड़ने वाली नहीं हूँ। अगर तुमने ऐसा ना किया तो याद रखो कि मैं ज़ारा को कभी भी खुश रहने नहीं दूंगी। मैं अब करने जा रही हूँ अपनी नई चाल का आगाज़, और वो चाल मेरी ये होगी कि मैं ज़ारा की मंगनी तुड़वाने जा रही हूँ। मैंने तुमसे पहले ही कह दिया था कि मैं ज़ारा को हादी से इतना मुतनफ़र कर दूंगी, उसके दिल में हादी के लिए इस कदर जहर भर दूंगी कि वो खुद ही रिश्ते से इनकार कर देगी, और इसके बाद मेरे फ़ैसले और भी सख्त होने वाले हैं। अब तुम पर मुनहसर है कि तुम कैसा फ़ैसला करते हो। क्या तुम अपनी बेटी के नाम अपनी जायदाद का हिस्सा लगाते हो, या मैं फिर ये काम करने पर मजबूर हो जाऊं? तो यहाँ पर जो है अदील साहब बहुत ज़्यादा तशवीश में हैं। उनको सोचने पर मजबूर कर दिया है आलिया ने कि कहीं वो हादी के साथ ज़ारा का रिश्ता ही ख़त्म ना कर दें, क्योंकि अदील साहब जानते हैं कि आलिया ने ज़ारा की परवरिश इस तरह की है कि उसके दिलो दिमाग पर सिर्फ आलिया का ही भूत सवार है, और जो भी आलिया कहती है चाहे वो जायज़ हो या नाजायज़ हो, अब ज़ारा जो है आंखें बंद कर कर उस पर अमल करती है। और अगर आलिया ने ही ज़ारा के दिलो दिमाग में हादी के लिए नफ़रत डाल दी, और तो कहीं ऐसा ना हो कि ज़ारा जो है हादी से शादी करने से इनकार कर दी, क्योंकि अदील साहब भी हादी को बहुत पसंद करते हैं और उनको यकीन है कि सलमा बेगम जो है ज़ारा को माँ की तरह प्यार करेगी और उसको अपने घर में खुश व खुर्रम रखेगी। तो यहाँ पर अदील साहब को अब ज़ारा के सुकून की और मुस्तकबिल की परवाह हो गई है और फ़िक्र पड़ गई है। और यहाँ पे पिछले
پچھلے ایپیسوڈ میں بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ اب ان دونوں باپ بیٹے نے مل کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ عالیہ بیگم کے نام کا کر دیں گے تاکہ عالیہ بیگم کا منہ بند رہے۔ تو یہاں پر آنے والے ایپیسوڈ میں بتایا جا رہا ہے کہ کچھ ایسا ہی ہونے جا رہا ہے۔ عدیل صاحب اور اسلم صاحب کی جب ملاقات ہوگی تو یہاں پر عدیل صاحب اسلم سے کہیں گے کہ عالیہ کی خواہش کے مطابق میں نے ایک فیصلہ کیا ہے، اور ان کو جو ہے چیک جو ہے اسلم صاحب کو دیں گے، کہیں گے کہ عالیہ بیگم کو دے دیں تاکہ اس کی شرط جو ہے پوری ہو جائے۔ اس کو بولے کچھ یہ رکھ لے اور باقی میں زارا کی رخصتی کے بعد اس کو حوالے کر دوں گا۔ تو جب اسلم صاحب یہ پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہے تو یہاں پر عدیل ان سے کہتے ہیں کہ یہ 50 لاکھ کا چیک ہے اور یہ اس کی ڈیمانڈ جو ہے عالیہ نے مجھ سے کی ہے، اور یہ زارا کی سکون کی قیمت ہے، تو اس لیے میں یہ ادا کر رہا ہوں۔ تو اسلم صاحب یہاں پر بہت حیران ہوتے ہیں، ان کو پہلے ہی شک ہو گیا تھا کہ عالیہ بیگم اتنی اچھی کیسے بن گئی، کیسے وہ زارا کو بار بار مجبور کر رہی ہے کہ عدیل صاحب کے پاس جا کر رکے۔ تو اب جا کر جو ہے عالیہ بیگم کی حقیقت جو ہے وہ اسلم صاحب کو سمجھ آ گئی ہے۔ اسلم جو ہے وہ چیک تو عدیل سے لے لیتے ہیں لیکن بے دلی سے لیتے ہیں، کیونکہ وہ اگر چیک نہ لیں تو عالیہ تو آگے سے مکر جائے گی، تو وہ چیک ثبوت کے طور پر اب اپنے ساتھ لے کر جائیں گے۔ یہاں پر عدیل صاحب جو ہیں زارا کو اپنے سامنے بٹھا کر ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ مجھے یہ بتاؤ کہ ایسا کون سا کام ہے جو تمہاری خالہ نے تم سے کہا ہے اور تم نے ماننے سے انکار کر دیا ہو یا وہ کام پورا نہ کیا ہو۔ تو زارا جو ہے خاموش ہو جاتی ہے اور بات کو آگے پیچھے گھما دیتی ہے، لیکن اسلم صاحب زارا سے یہ کہتے ہیں کہ تمہیں مجھے سب کچھ سچ سچ بتانا ہوگا، مجھے پتا ہے کہ تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو۔ تو یہاں پر زارا بھی اپنا منہ کھول دے گی اور اپنے انکل سے کہہ دے گی کہ خالہ کی کون سی ڈیمانڈ ہے۔ تو یہاں پر اب اسلم صاحب کا شک جو ہے وہ یقین میں بدل جائے گا اور وہ اس بار عالیہ کے سامنے اب سارے ثبوت رکھ دیں گے اور یہ کہیں گے کہ میں جانتا تھا کہ تم جیسی لالچی اور دولت کی پجارن اور جو ہے وہ کسی کا بھلا نہیں چاہ سکتی، اور تمہاری ہرس اور لالچ کی انتہا کا ثبوت میرے پاس ہے۔ تم نے عدیل صاحب سے پیسوں کی ڈیمانڈ آخر کار کی تو کی کیوں؟ ادھر دوسری جانب اگر بات کی جائے مہرو کی، تو مہرو بھی اب واپس آ گئی ہے، اپنی امی کے گھر پہ آنا جانا شروع کر دیا ہے، اور اس ڈر سے آئی ہے کیونکہ اس کی ساس نے گھر آتے ہی گود بھرائی کی رسم کا جو ہے وہ نیا سا پنگا ڈال دیا ہے، اور یہ گود بھرائی کی رسم مہرو ہرگز نہیں کروانا چاہتی، کیونکہ مہرو کا گود بھرائی کی رسم تو تب ہو کہ جب مہرو پریگننٹ ہو جائے۔ مہرو کا تو مس کیریج ہو چکا ہے اور کوئی بھی خوشی گھر میں آنے والی نہیں ہے، تو مہرو بہت پریشان ہے، لیکن اس کو سلمان نے یہ کہا ہے کہ ابھی تم یہ بات اپنے تک ہی رکھو، کسی کو بھی نہ بتاؤ، وقت آنے پر دیکھ لیا جائے گا۔ مہرو اب آ چکی ہے اپنی امی سے ملنے، اپنی امی کے گھر، اور وہ اس نے آتے ہی اپنی عادت سے مجبور پھر وہی کام کرنا شروع کر دی ہیں، عالیہ بیگم کو جو ہے زارا کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا ہے۔ ادھر دوسری جانب زارا جب اپنی پھپھو جان سے ملنے جاتی ہیں تو وہاں نئی لڑکی کو، نئے چہرے کو دیکھ کر حیران ہو جاتی ہیں، لیکن پھر اس کو سمجھ آتی ہے کہ شاید یہ وہی لڑکی ہے جو کہ مریم نامی لڑکی ہے جس کی امی کے انتقال ہونے کے بعد وہ پھپھو جان کے گھر آ کر رہ رہی ہے۔ لیکن یہاں پر جو مریم ہے وہ زارا سے پہلی مرتبہ ملی ہے، اور جب اس کو معلوم ہوا ہے کہ زارا اور ہادی کی منگنی ہو چکی ہے اور بہت جلد شادی ہونے والی ہے، تو مریم بہت زیادہ حیران ہوئی ہے، کیونکہ مریم تو اپنی سوچوں اور خیالوں میں جو ہے ہادی کی بیوی بننے کے خواب دیکھ رہی ہے، اور اپنی پھپھو یعنی کہ جو ہادی کی امی ہے ان کی بہو بننے کے خواب دیکھ رہی ہے۔ جب ہادی کی امی سے کہتی ہیں کہ تم میرے گھر پر آئی ہو تو مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، ایک بیٹی کی کمی تھی وہ پوری ہو گئی ہے تمہارے آنے سے، تو وہ دل ہی دل میں کہتی ہے کہ آنٹی مجھے آپ کی بیٹی نہیں بلکہ بہو بننا ہے۔ لیکن جب اس کو پتہ چلا ہے کہ زارا اور ہادی کی منگنی ہو چکی ہے تو وہ لڑکی بہت زیادہ پریشان ہو چکی ہے۔ اب وہ لڑکی جو ہے وہ زارا اور ہادی کے بیچ میں دیوار بنانے کی کوشش کرے گی۔ میں پچھلی ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتا چکا ہوں کہ نیا چہرہ آیا ہے تو اب نیا بکھیڑا بھی ضرور ہوگا، تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل مفاد پرست کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن